السلام على الذين اتقى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليعبدوا رب هذا البيت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اس آرٹسٹ کی بچپن کی زندگی کا ایک واقعہ ہے. شاید پرائمری اسکول میں یا جس پڑھتا تھا, جب بھی اپنی والدہ ماجدہ کو دیکھتا تو وہ نماز پڑھتی تو اس کے پاس ان کے پاس ایک تسبیح تھی. اس تسبیح کو وہ ایک آنکھ بند کر کے اور دوسری آنکھ سے اس کے اندر کچھ تھوڑا سا بنا ہوا تھا, بڑی دیر تک بیٹھ کے دیکھتی رہتی تھی. پھر اس کے بعد رو رو کے دعا مانگتی تھی. ناسم جی کی عمر تھی, ہمیں پتہ نہیں چلتا تھا, لیکن اتنا پتہ چلتا تھا کہ ہر نماز کے بعد وہ کچھ اس تصویر میں سے دیکھتی. جب اس عمر بڑھی سمجھ لگی تو ایک دن امی سے پوچھا, امی آپ کیا دیکھتی ہیں؟ انہوں نے کہا بیٹے آنکھ بند کرو. اب اتنی چھوٹی عمر تھی کہ جس آنکھ سے دیکھنا تھا میں نے وہ بند کر لی. اس نے کہا نہیں, دوسری بند کرو. اب تھوڑی دیر لگی جب اس آنکھ کو بند کر کے دوسری آنکھ سے دیکھا اور اس تصویر کا وہ جو اوپر ہوتا ہے چھوٹا سا محراب سا بنا ہوا, تو دیکھا کہ ایک آدمی حجر اسود کو بوسہ دے رہا ہے. پہلے زمانوں میں جب ویڈیو تصویریں اسکرینیں یہ سب فواد سے نہیں ہوتی, آپ چیز ہوتی تھی, تو کچھ لوگوں نے تصویر کے اس لکڑی کے محراب کے اندر ایک چھوٹی سی یہ تصویر کہیں سے ڈالی ہوئی. تو جو حاجی یہاں سے جاتا تھا وہ تو لے کے جاتا تھا, تو کبھی اس میں حجرِ اسود کو بوسہ دینے کی تصویر ہوتی تھی, کبھی مسجد نمرہ, کبھی مسجد خیر, یا کبھی بیت اللہ کے طواف کا منظر, کس قسم کس طرح سے تصویریں ہوتی تھیں. اور جس کے پاس جو تصویر آتی تھی پھر وہ ہر شخص کے ساتھ, آرزوؤں کے ساتھ, امنگوں کے ساتھ اس کو دیکھتا تھا. تو والدہ ماجدہ بھی اسی طرح پہلے اس کو کافی دیر بیٹھ کے دیکھتی تھی, پھر اللہ کے حضور دعا مانگتی تھی کہ اللہ مجھے اپنا گھر دیکھنے کی سعادت عطا. تو چونکہ اپنی والدہ کو اس چھوٹی عمر میں روتے دیکھا, آنسو بہاتے دیکھا, تو طبعی طور پر فطری طور پر دل میں ایک امنگ رہی شروع سے کہ ہم بھی اللہ کا گھر دیکھیں. یہ تو ایک والدہ کی بات ہے, دیکھا جائے تو پتہ نہیں لاکھوں ایسی خواتین ہوں گی, لاکھوں ایسے مرد ہوں گے جن کے دلوں میں یہ حسن تمنا انگڑانے لیتی ہوگی, بےدار ہوتی ہوگی کہ اللہ ہمیں بھی اپنا گھر دیکھنے کی توفیق دے. اور ان میں سے کئیوں کو یہ سعادت نصیب ہو گئی ہوگی اور کئی اسی حسرت کو لے کر اس دنیا سے چلے گئے. بہرحال یہ اللہ رب العزت کا کتنا کرم, کتنی مہربانی ہے کہ اللہ رب العزت نے آج ہمیں جیتے جاگتے اپنے اس گھر کو دیکھنے کے لیے یہاں قبول کروایا. جتنا اللہ رب العزت کا ہم شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے. ہم تو شکر بھی ادا نہیں کر سکتے, مگر اللہ رب العزت کا کرم دیکھیے,
اس کی رحمت کی نظر پڑ جاتی ہے تو ہم جیسے گنہگاروں کو، خطاکاروں کو، غافلوں کو اللہ رب العزت اپنے گھر کی طرف کھینچ لیتے ہیں کہ شاید یہ میرے بندے یہاں آ کر بندے بن جائیں۔ کہتے ہیں نا ایک دوسرے کو بندے کا پتر بن، تو اسی لیے اللہ نے ہمیں بھی کھینچ لیا کہ شاید یہاں آ کے یہ بندے کے پتر بن جائیں، نیک بن جائیں، خطاؤں کو، گناہوں کو، خلاف شرع کاموں کو، بری عادتوں کو، اندر کے جتنے بھی لٹائے ہیں شاید ان سب کو یہاں آ کر یہ چھوڑ دیں اور یہ میرے عبادت گزار بندوں میں سے، عبادت الرحمن میں سے بن جائیں، اللہ کے بندے بن کر واپس۔ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ توفیق عطا کر، یہ وہ پیغام ہے کہ یہاں سے چلا برکت توحید سے پوری دنیا کے اندر پھیلا۔ چنانچہ بیت اللہ شریف اور توڑھے صفا، اس کے درمیان میں ایک گھر تھا، ویسے رہنے والوں کے لیے تو وسیع تھا، وہاں پر قبیلہ بنو مخزوم کا ایک نوجوان رہتا تھا۔ یہ بنو مخزوم قبیلہ امیر قبیلوں میں سے مشہور تھا، جیسے بعض خاندان امیر خاندان مشہور ہوتے ہیں تو بنو مخزوم کے لوگ امیر لوگ تھے۔ علاقے کے لوگوں میں ان کا ایک مقام تھا، ان کی ایک پری تھی۔ تو ایک نوجوان تھا، عمر اس کی 20 سال کی، نام اس کا تھا ارقم، یہ مکان اس کا تھا۔ کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھنے کے بعد اس نے نبی علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کہ اے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا گھر تو حرم سے تھوڑا سا فاصلے پر ہے، کیونکہ جہاں ہم آج ہیں بالکل اس کے قریب قرب جوار میں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا گھر تھا، اور نبی علیہ السلام کی اس وقت جو قیامت گاہ تھی، اقامت گاہ، وہ وہاں یہاں سے جانا پڑتا تھا، اور درمیان میں کئی بازار تھے اور جگہ بھی جہاں سے گزر کے جانا پڑتا تھا۔ اب حرم محترم کے اندر بیٹھ کر دین کی تعلیم دینا اس وقت بہت مشکل تھا، کفار کا ہول تھا، غلبہ تھا، بات نہیں کر سکتے تھے، جان کا خوف تھا، ڈر تھا۔ تو یہ گھر چونکہ حرم کے بالکل قریب پڑتا تھا تو اس نے کہہ دیا کہ اللہ کے نبی آپ میرے گھر تشریف لائے۔ چنانچہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دار ارقم کو اپنے اس مجلس کے لیے قبول کروایا، وہاں آپ تشریف لے جاتے تھے، اور کوئی نہ کوئی بندہ جو قبول کرنا چاہتا تھا دین اسلام کو وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا، اور آپ وہاں پر کنڈی لگا کر اس کو کلمے کی تعلیم دیتے تھے۔ اللہ کی شان کے 38 لوگ وہ مسلمان ہو گئے۔ نبی شام گاؤں کرتے رہتے تھے، ایک دن ابو جہل نے نبی شاہ اسلام کے ساتھ بہت ہی زیادہ بدتمیزی کر دی، بہت ہی زیادہ۔ خیر جب نبی شاہ اسلام کو پتہ چلا کہ قریش کے پاس لوگوں نے نبی شاہ اسلام کے ساتھ ایسا معاملہ کیا، نبی اسلام کے چچا جو آپ کے رشتے میں چچا تھے، ویسے آپ کے دوست تھے، ہم عمر ہونے کے وجہ سے عمر میں زیادہ فرق نہیں تھا، تو چچا بھی تھے اور دوست بھی تھے، اور وہ بڑے بہادر تھے، وہ بڑے بہادر تھے اور شکار کھیلا کرتے تھے، نشانہ ان کا بہت ہی اعلیٰ تھا۔ شکار کھیلنے گئے ہوئے تھے، جب واپسی آئی تو ان کو گھر سے پتا چلا کہ آج تو بھتیجے کے ساتھ یہ ہوا، تو ایک فطری حیرت ہوتی ہے نا، سیم بلڈ ہو بندے کو محسوس ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ تو وہ اپنے گھر سے اٹھے اور آ کے انہوں نے قریش کے وہ سردار جنہوں نے بدتمیزی کی تھی ان کو ڈانٹا بندی کی اور مارا بھی گئی، اور جہاں انہوں نے مارا تھا اسی جگہ ان کے سر سے ٹھوکر لگائی۔
ٹھوکر لگانے کے بعد پھر وہ اپنے بھتیجے کی تلاش میں نکلے تو پتہ چلا کہ وہ ظاہر ہے کم وہاں گئے اور انہوں نے آ کے اپنی ہمدردی کا اظہار کیا اور کرنے کے بعد خوشخبری سنائی کہ میں بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونا چاہتا ہوں. یہ 39 مسلمان نمبر کے حساب سے عدد کے حساب سے 39 نمبر ان کا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے اسلام سے بہت خوشی ہوئی مگر پھر بھی نبی علیہ السلام دعا مانگتے تھے کہ اللہ عمر بن خطاب کے ذریعے سے یا عمر بن حشام کے ذریعے سے اللہ اس دین اسلام کو سربلند کرتا. کیونکہ یہ دو شخصیتیں ایسی تھیں جو بڑی قداور تھیں اور اگر ان میں سے کوئی ایک مسلمان ہو جاتا تو پھر دوسرے لوگ مسلمانوں کے ساتھ زیادتی نہ کرتے. اور وہی ہوا کہ اگلے دن اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی دعا قبول ہوئی اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ نبی اسلام کی خدمت میں آئے. پیچھے کا واقعہ آپ سن چکے ہوں گے کہ اپنی ہمشیرہ کے ساتھ جو معاملہ ہوا جب وہ دروازے پر آئے تو دروازہ کھٹکھٹایا. ایک صحابی نے دیکھا وہ حیران ہوا کہنے لگا تو عمر ہے ہاتھ میں تلوار بھی ہے. تو امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ میں کھڑے ہوئے کہنے لگے کہ اس کو آنے دو اگر چنیت کے ساتھ آیا ہے تو ہم اسے استقبال کریں گے کچھ اور ارادہ لے کے آیا ہے تو حمزہ موجود ہے. جب دروازہ کھولا تو اس وقت عمر بن خطاب نانو کا تو معاملہ ہی بدلا ہوا تھا. دل کی دنیا بدل چکی تھی. آ کر بیٹھے اور کہنے لگے جی کہ میں تو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتا. مسلمانوں کو اتنی خوشی ہوئی کہ انہوں نے اللہ اکبر کا نعرہ بلند دیا. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی خوشی ہوئی ہوگی. خیر اس کے بعد عمر لانو نے یہ عرض کیا کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اب تک آپ کنڈی بند کر کے تعلیم دیتے رہے اب عمر مسلمان ہو میری غیرت ایمانی برداشت نہیں کرتی کہ ہم اس طرح چھپ کے اللہ کی عبادت حرم کر لیں. چنانچہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے پر آئے اور حرم میں آ کر انہوں نے اعلان کیا کہ عمر مسلمان ہو چکا ہے. اے قریش مکہ تم میں سے جو اپنی بیوی کو بیوہ کروانا چاہے اور اپنے بچوں کو یقین کروانا چاہے وہ ذرا عمر کے سامنے آئے. اب کسی میں اس کی ضرورت تو نہیں. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عمر بن خطاب نانو کو فاروق کا لقب عطا کیا. فرق بین الحق والباطل کرنے والے. کہ اس کے بعد پھر دین اسلام کی کھلی ترویج تشہیر ہونے لگے اشاعت ہونے لگے اور یہ سلسلہ لگاتار چلتا رہا. الحمدللہ آج اس وقت یہ پوری دنیا کے اندر اللہ نے پھیلا مشرق مغرب شمال جنوب ہر طرف وہ اللہ کے بندے جن کے دل میں اللہ کی محبت کی شمع جل رہی ہے. بالخصوص حج کے موقع پر وہ کھچ کھچ کے یہاں آتے ہیں. کتنے اس میں سے اللہ اپنے محبت کرنے والا. جناتے حضرت مولانا حسین مرتضی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں لکھا کہ جب شروع میں ان کے لیے ابھی حجاب کا راستہ نہیں کھلا تھا دل میں بہت زیادہ محبت تھی تو جب ذوالحجہ کے ایام آتے تو حضرت بہت بے قراری میں وقت گزارتے. کھانا کھانے بیٹھتے کھانا بند کر دیتے بس ایک لفظ بولتے تھے کیا معلوم نہیں اس شاپ کیا کر رہے ہوں. یعنی ان کی نظر میں حج پہ جانے والے یہ اللہ کے عاشق تھے اور پتہ نہیں کوئی ثواب کر رہا ہوگا کوئی مقام ابراہیم کی عبادت کر رہا ہوگا کوئی حضرت کو بوسہ دے رہا ہوگا کوئی مقصد سے لکھتا ہوگا بس یہی کہتے تھے معلوم نہیں اس شاخ کیا کر رہے ہیں شاخوں کو نیند نہیں آتی. اللہ عزت نے ان کی یہ طرف ایسی قبول کی کہ ان کے لیے حرم محترم کے دروازے ایسے کھولے کہ حضرت نے مسجد نبوی میں 18 بیٹھ کر سبھی سے بات کر دیا. یہ دل کی محبت دل کی چاہت دل کی
چھوڑنا اللہ کے حضرت قبول ہوتی ہے. تو دیکھا یہ جاتا ہے کہ آنے والوں میں سے کون کس محبت کے ساتھ آتے تو سارے ہیں, کون دل میں کیسی محبت لے کے آیا. اللہ رب العزت اس بات کو دیکھتے ہیں. ہمارے اقابر تو سبحان اللہ سے چلتے تھے, کتنی محبتوں کے ساتھ اپنے گھروں سے آتے. اللہ کہتے ہیں کہ ابراہیم اعظم رحمت اللہ علیہ انہوں نے ارادہ کیا حرم آنے کا, تو بلخ سے چلے اور مکہ مکرمہ تک انہوں نے 28 سال میں یہ سفر مکمل کیا. 28 سال میں وہ کیسے, ایک قدم رکھتے تھے مسلح بچھاتے تھے, دو رکعت نفل پڑھتے تھے, پھر اگلے قدم بھی مسلح بچھاتے تھے, پھر دو رکعت پڑھتے تھے, ہر ہر قدم پر دو رکعت پڑھتے پڑھتے تھے. 28 سال میں مکہ مکرمہ پہنچی, طواف کیا مقام ابراہیم میں, نفل ادا کر کے دعا مانگی, اللہ تیرے بندے تیرے گھر کا دیدار کرنے کے لیے 100 چلتے آتے ہیں, میں تو کل چھوٹے پر چل کے تیرے گھر کا حاضر ہوں. اور واقعی ان کو یہ بات سچی تھی, ان کو یہ بات سچی تھی کہ میں تو کل کو پل چل کے تیرے گھر تک آیا. ان محبتوں سے آتے ہوں گے اللہ کر. اللہ کی جان دیتی ہے کہ ابراہیم اعظم ہے موجود ہے بیت اللہ کے سامنے, اچانک ایک بوڑھی عورت آئی حرم میں, تو انہوں نے کہا دیکھا کہ کیوں تجلیات بیت اللہ پر پڑ رہی تھی, خوب بہت وہی تجلیات اس عورت کے دل پر پڑ رہی. کچھ کی نظر سے دیکھا تو فراست المؤمن, یہ مومن کی فراست ہوتی ہے, فَإِنَّهُ يَنظُرُ بِنُورِ اللَّهِ, وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. تو بڑے حیران ہوئے, پتا کیا کون, کہنے لگے جی کہ تو حضرت بصری ہے. تو بڑے حیران ہوئے کہ میں اتنا دور کا سفر کر کے آیا اور اتنے عرصے کے بعد آیا, یہ تجلیات مجھے تو اپنے اوپر محسوس نہ ہوئی, خاص جو اس بوڑھی عورت پر ہے. تو رابعہ کے قریب آئے اور پوچھا, رابعہ تم کون سی عبادت کر کے آئی ہو؟ دیکھا لوگ بن کے آتے تھے, عبادتیں کر کے آتے تھے, وہ شہنشاہ کے دربار میں اپنی زندگیوں میں محبتوں کے تحفے لے کے آتے تھے, ہدیے لے کے آتے تھے. رابعہ تم کیا لے کے آئی ہو کہ تمہارے اوپر وہ خاص تجلیات جو بیت اللہ پر کر رہا ہوں؟ اب میں بھی تو اتنا لمبا سفر کر کے آیا. رابعہ نے مختصر جواب دیا, ابراہیم تم سرے نیاز لے کر جہاں آئے ہو, میں دل نیاز یہاں لے کر آئے ہوں. تم جھکنے والا سر لے کے آئے ہو, میں جھکنے والا دل لے کے یہاں آئے. کہتے ہیں کہ جب رابعہ کی وفات ہوئی تو کسی نے پوچھا, آپ نے دیکھتے ہیں کہ رابعہ کیا بنا؟ کہنے لگا ملک نصیب میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ بتاؤ میں رب ہو, مت رب کو پھر رب کون ہے؟ تو پھر کہنے لگی میں نے کہا کہ جب اللہ رب العزت سے یہ کہہ دو, اللہ تیری اتنی مخلوق ہے خب بہا خرب, اور اتنی مخلوق میں سے آپ مجھ بڑھیا تو نہیں بھولے, اب میرا تو تیرے سوا ہے ہی تو ہی نہ, میں تجھے کیسے بھول جاؤں گی. سبحان ایسے دل لے کے آتے تھے کہ اللہ میرا تو تجھے سوا نہیں کوئی. یہ طلب جب لے کر آتے تھے تو پھر کس کو اللہ کی محبت سے لبریز لے کر جاتے. تو بزرگ جب آتے تھے اس سفر سے تو محبتوں سے بھر گئے. چنانچہ مشہور واقعہ ہے, آپ نے کئی مرتبہ سنا ہوگا, مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ, گرمی کا موسم, دوپہر کا وقت, گھر سے باہر نکلے, کیا دیکھتے ہیں کہ ایک نوجوان ہے مگر دونوں ٹانگوں سے معذور, زمین کے اوپر بیٹھا ہوا ہے اور ہاتھوں سے کھسک کھسک کے چل رہا ہے. اتنی تپش تھی, گرمی تھی, اس کا چہرہ بالکل سرخ, جیسے دھوپ کی شدت نے اس کی جسم کو جلا کر دیا, پسینے سے شراب. کہتے ہیں کہ میں نے اس سے کہا کہ نوجوان
کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگا میں حج کے سفر سے جا رہا ہوں. میں نے کہا میرے گھر آرام کر لو، شام کو جب سورج غروب ہوگا وقت ٹھنڈا ہوگا آپ کو چیک کر لینا. اس نے کہا مالک ابن دینار، آپ تو بڑے آرام سے پاؤں سے چلتے ہیں، سفر جلدی طے کرتے ہیں، مجھے تو گھسٹ گھسٹ کے جانا پڑتا ہے. میں ڈرتا ہوں کہ اگر میں نے راستے میں کہیں وقفہ کرنا شروع کر دیا تو ایسا نہ ہو کہ ادھر ایام حج شروع ہو جائیں اور میں اپنی منزل تک ہی نہ پہنچوں. میں رکتا نہیں ہوں. میں نے کہا کہ نوجوان تم رک جاؤ، میں تمہارے لیے سواری کا بندوبست کر دیتا ہوں، تم گھوڑے اونٹ پہ سوار ہو کے چلے جانا. جب میں نے یہ بات کہی تو اس نے غصے سے میری طرف دیکھا اور غصے سے دیکھ کر کہا کہ مالک ابن دینار، میں تو بڑا تنگ سمجھتا تھا آپ کو، یہ کیسی بات آپ نے کر دی؟ میں نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگا یہ بتاؤ کہ اگر کوئی آقا کسی غلام سے خفا ہو، ناراض ہو جائے، اور وہ غلام چاہے کہ میں اپنے آقا کو مناؤں، تو کیا اسے پیدل جانا اچھا لگتا ہے یا سوار ہو کے شام سے زیادہ اچھا لگتا ہے؟ کہ میں حیران ہوا اس کی بات سن کے. یہ کہتے وہ نوجوان چلا گیا. مجھے بھی اسی سال اللہ نے حج کی توفیق عطا فرمائی. کہتے ہیں کہ جب میں نے حج کیا اور رمی جماعت، رمی عقبہ کی زمین کر لی تدمی سے لگ جاتا، میں نے دیکھا کہ ایک جگہ بہت سارے لوگ مجمع کیا ہوا ہے. پوچھا کیا ہے؟ کہنے لگے کہ نوجوان ہے، دعا مانگ رہا ہے اور ہم لوگ سن رہے ہیں. بھائی مجھے بھی ذرا دیکھنے دو کون ہے. کہنے لگے لوگ ہٹے تو میں نے دیکھا وہی نوجوان احرام باندھا ہوا تھا. اللہ سے گفتگو، میرے گفتگو تھا، میرے مولا تیرا کرم، تیرا احسان، تیری مہربانی، میں نے تیرے گھر کا بھی دیدار کیا، میں نے مقام ابراہیم سے نفل بھی پڑھ لیے، اللہ میں نے عرفات میں جا کر وقوف بھی کیا، مزدلفہ کا وقوف کر لیا. اے اللہ اپنے نے کنکریاں مار کر شیطان سے اپنی نفرت اور بیزاری کا اظہار بھی کر دیا. اب قربانی کا وقت آ گیا. جتنے لوگ میرے گھر میں کھڑے ہیں سب صاحب استطاعت ہیں، اللہ کے جائیں گے جانوروں کو قربان کریں گے. تو جانتا ہے فقیر آدمی ہوں، احرام کے سوا میرے پاس کچھ نہیں. اے مولا میں اپنی جان آپ کے نام پر قربان ہونا چاہتا ہوں. اس مولا مجھ سے یہ حدیعہ قبول کر لیجیے. یہ الفاظ اس نوجوان نے کہے اور کلمہ پڑھ کر اپنی جان اس جان آفری کے سفر ان محبتوں کو لے کے آ سکے، ان چاہتوں کو لے کے آ سکے، اور اللہ رب العزت یقیناً خوش رہتے ہوں گے اپنے ان شاد کے مجموعوں کو دے. میرے چاہنے والے میرے گھر پہ حاضر ہیں جمع. آج آئے تو ہم بھی اسی سفر پہ ہیں، ساتھ کے وہ سود محبت بھی دل میں ہوتا، وہ سود عشق بھی دل میں ہوتا کہ جس کے ساتھ ہمیں یہاں آ کے طواف کرنا چاہیے. بہرحال اب ایک ہے بیت گھر، عقل بیت، اور ایک ہے رب عقل بیت، اس گھر کا رب. یہ الگ الگ چیزیں. عقل بیت ایک مکان ہے اور رب البیت اس میں مکین کی مانے، جیسے ایک جسم اور ایک روح. جسم مکان کی مانند ہے اور روح اس میں مکین کی مانند ہے. یا یوں سمجھ لیجیے کہ جیسے ایک حرف ہوتا ہے، لفظ ہوتا ہے، اور ایک اس کے معنی ہوتے ہیں. لفظ وسیلہ ہوتا ہے اس معنی کو سمجھنے کا، مقصود معنی ہوتے ہیں. مکان ایک وسیلہ ہوتا ہے صاحب مکان تک پہنچنے کا، بیت ایک وسیلہ ہے اس رب البیت تک پہنچنے کا. یہ مرکز محسوس اللہ نے عطا کر دیا، جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، لپٹ سکتے ہیں، غلاف پکڑ سکتے ہیں، اپنے جذبہ محبت کو پورا کر سکتے ہیں، مگر مقصود مکان تو نہیں ہے نا.
مقصود تو مکی ہے. جیسے کلام سے متکلم کی شخصیت جھلکتی ہے، ایسے ہی اس مقام سے اس مالک الملک کی عظمت اور حیبت ٹپکتی ہے. چنانچہ ایک شاعرہ گزری ہے، ابن النساء مقتی، فارسی کا اشار کہا کرتی تھی، نیک باپ کی بیٹی تھی. اس کے زمانے میں ایران کا ایک شاعر تھا جس نے ایک مشرا کہا، مگر شعر مکمل نہیں ہوتا تھا. مشرا اس نے یہ کہا، در حبلق کسے سمجھی نہ موجود. در حبلق ایک موتی ہے جو سفید ہوتا ہے اور اس میں ہلکی سی سیاہی کی ایک لکیر ہوتی ہے، اور وہ سیاہی کی لکیر اس کے حسن کو دھبالا کر دیتی ہے، بہت انوکھا اس کے اندر حسن آ جاتا ہے. تو اس نے یہ شعر کہا کہ درے ابلک کسے کم دیدہ موت. درے ابلک کس نے دیکھا، بہت کم ہوتا ہے دنیا. اب دوسرا مصرع اس کے ساتھ جڑتا نہیں تھا، بڑے شعرا نے تب آزمائی کی مگر نہیں بنا. مکھی کو کسی نے بتا دیا، دیو نے کہا، اس نے شعر مکمل کر دیا. اس نے کہا کہ درے ابلک کسے کم دیدہ موجود، مگر اشکے بتانے چشمہ آلود. کہ جو خوبصورت لوگ ہوتے ہیں اور ان کی سرما آلود آنکھیں ہوتی ہیں، جب وہ آنسو بہاتے ہیں نا، تو ان کے آنکھوں کے ساتھ سرمے کی تھوڑی سی سیاہی شامل ہو جاتی ہے. وہ جو ان کی آنکھ سے موتی ٹپکتا ہے نا، وہ درے ابلک ہوتا ہے. اب مانی کے اعتبار سے ایسا یہ فٹ ہوا کہ جس نے بھی سنا آشت کر اٹھا. تو ایران کے شہزادے نے پھر پیغام بھیجا کہ جس شاعر نے یہ شعر مکمل کیا بھیجیے، میں اس کو بہت انعام دینا چاہتا ہوں. اب ابن مثال کو اس کے والد نے کہا کہ میں نے تجھے کہا تھا کہ تم یہ شوق نہ کیا کرو، مشکل میں فساد ہوگی، اب بتاؤ. اس نے کہا کہ والد محترم، میں ایک شعر اس کے جواب میں کہہ کر بھیجتی ہوں، اگر وہ بندہ سمجھدار ہوا تو وہ مقصد پہچان لے گا. تو اس نے اس کے جواب میں شعر کہا، در سخن مخفی منم، کہ اپنے کلام کے اندر میں اس طرح چھپی ہوئی ہوں. در سخن مخفی منم جو گوئے گل در بھر کے گل، جس طرح کے ایک پھول کے اندر اس کی خوشبو چھپی ہوئی ہوتی ہے، میں اپنے کلام میں اس طرح چھپی ہوں کہ جس طرح ایک پھول کے اندر اس کی خوشبو چھپی ہوتی ہے. ہر کے خواہد میل دارت در سخن خواہد مرا، جو شخص مجھ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ میرے کلام سے ملاقات کر لے. تو وہ بندہ بھی سمجھ گیا کہ یہ پردہ دار پردہ نشین کوئی ہے جس کے ساتھ ملاقات ممکن نہیں. تو مقصد کہنے کا یہ تھا کہ دیکھیے، مخفی نے بھی کہا کہ میں اپنے کلام میں چھپی ہوئی ہوں، میرے کلام کو دیکھ لو، تمہیں میرے بارے میں پتہ چل جائے. بالکل یہی مثال کے ساتھ کہ مالک الملک نے یہ کہہ دیا کہ بندو، میں تمہاری سوچ سے، ذہن سے، گمان سے بہت بدل دو پارا. ہاں کچھ اندازہ لگانا چاہتے ہو، آؤ پس یا بدو رب حاصل گئی ہے، ذرا اس گھر کا طواف کر لو، اس کے سامنے سر جھکا لو، اس گھر کی عظمتوں کو دیکھ کر تمہیں اندازہ ہو جائے گا مکان ایسا ہے تو صاحب مکان کیسا ہے، مکی کیسا ہوگا. اس لیے جو بندہ جاتا ہے اور بیت اللہ پہ نظر ڈالتا ہے نا، ایک کھچاہٹ محسوس ہوتی ہے اس کو، انجذاب کی قوت ہے اس بیت اللہ کے اندر. یہ دلوں کا مقناطیس ہے، کھینچتی ہے دلوں کو اپنے طرف، اور بندہ دیکھتا ہی رہ جاتا ہے اور جی چاہتا ہے کہ بس ایک بار دیکھا ہے اور بار بار دیکھنے کی سمجھ نہیں بھرتا بیت اللہ شریف کو دیکھنے سے. چنانچہ جو رشتہ حرف اور حرف کو معنی کے ساتھ، جسم کو روح کے ساتھ،
مقاف و مسیح کے ساتھ وہی رشتہ بیت کو رب البیت کے ساتھ. اب ہم رب بیت کو دیکھتے ہیں ساتھ کہ ہم اپنے دل کی نگاہوں سے رب البیت کی تجلیات کو بھی دیکھنے والے بنے. گفتم و حرفم دمانی درمسار شکوائے مانی کے باہر سمجھے کار. حسن بصری ہم لوگ سماتے ہیں ایک مرتبہ میں طواف کر رہا تھا, میں نے دیکھا ایک جوان عمر لڑکی طواف کر رہی ہے لیکن محبت میں عشق میں ڈوبا ہوا بندہ جیسے محبوب کے فراق میں بے قرار ہوتا ہے اور ملنے کے لیے بےتاب ہوتا ہے, بس ایسے وہ عشق کی اشاعت پڑھ رہی تھی اونچی. میں نے اس کو روکا, میں نے کہا کہ دیکھو آپ نوجوان بچی ہو, اس طرح آپ کا ایسے محبت بھرے اشعار کا پڑھنا کہ اے مرد بھی سن لے مناسب نہیں ہے. جب میں نے اسے ٹوکا تو وہ مجھے متوجہ ہو کر کہنے لگی, حسن ایک بات تو بتائیں کیا کہ آپ بیت کا طواف کر رہے ہیں یا رب البیت کی تجلیات کا طواف کر رہے ہیں؟ مجھ سے کاؤنٹر کوشچن کی, آپ بیت کا طواف کر رہے ہیں گھر کا یا رب البیت کی تجلی؟ کہنے لگے, میں نے جواب میں کہا کہ میں تو بیت کا طواف کر رہا ہوں اس گھر کا طواف. کہنے لگے, میری یہ بات سن کر وہ مسکرائی اور کہنے لگی, حسن جن کے دل پتھر ہوتے ہیں وہ پتھر کے گھر کا طواف کرتے ہیں اور جن کے دل زندہ ہوتے ہیں وہ پھر رب البیت کی تجلیات کا طواف کر رہے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ, یہ فرق ہے ہم میں اور اللہ والوں کے طواف. ہم بھی گھوم رہے ہوتے ہیں, قدم سے چلا رہے ہوتے ہیں, مگر ہمارا وجود بس بیت کا طواف کر رہا ہوتا ہے. اور جن کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت بھری ہوتی ہے وہ لوگ پھر رب البیت کی ان سے تجلیات کا طواف کر رہے ہیں. یہ تو وسیلہ ہے نا ظاہر میں بتا. اللہ اس لیے تو کہنے والے نے کہا تھا, ادوک والا دیدار دیار لیلا, میں لیلا کے گھر کا طواف کرتا ہوں. ادوک والا دیدار دیار لیلا, اقبل دل جدار و دل جدارا, کبھی اس دیوار کا بوسہ لیتا ہوں میں کبھی اس دیوار کا بوسہ لیتا ہوں. اللہ تیرے گھر کا طواف کرتا ہوں کبھی ایک چکر کے بعد میں حجر اسود کا بوسہ لیتا ہوں, کبھی دوسرا چکر لگا کر پھر حجر اسود کا بوسہ. اتھوک والا دیدار دیار لیلا, اقبل دل جدار و دل جدارا, وما حب الدیار شغفن قلبی ولكن حب من سكن الديار. ان دیواروں کی محبت نے میرے دل کو بے قرار نہیں کیا بلکہ اس مقام کا جو مقیم ہے اس کی محبت نے میرے دل کو بے قرار کر رکھا. ہم بھی اسی محبت کے ساتھ اپنے پروردگار کے گھر کا طواف کریں. ہمارا مقصود یہ نظر آنے والا بیت نہیں بلکہ نظر نہ آنے والا رب و حاصل بھائی ہے, رب البیت. تو مقصود اس پورے سفر کا کہ جس طرح اللہ کی تجلیات اس گھر پر ہے, اللہ اپنی رحمت سے وہی تجلیات ہمارے اس گھر پر بھی عطا کرتا, وہی اصل مکان اور لا مکان ہے. اس لیے کہنے والے نے کہا تھا, حاضریم و دل بغائب مستعیم, میں حاضر ہوں مگر دل میں نے اس غائب کے ساتھ اپنا نتھی کر دیا ہے. یہ دنیا میں نظر نہیں آ سکتا تو اس کی محبت سے ہم اپنے دل کو بھر لیں. کہنے والے نے کہا, رات نارو رات ما بیت الحرم
صدما انساكما بيت الحرم. اور یہی چیز ہے جو تمام انسانوں کو ایک نقطے کے اوپر اکٹھا کر رہی ہے. اللہ کے جاننے والے ساری دنیا کے انسانوں کو ایک نقطے پر جمع کرنے کا طریقہ یہی ہے کیا کہ ان کو اللہ کی محبت سے اکٹھا کر دو. عرب کے سوز میں ساد عجم ہے, حرم کا راز توحید امم ہے. ساری امت ایک ہو جائے گی, ساری امت. اگر ہم اس گھر کی محبت پر اور صاحب البیت کی محبت پر ہم سب اکٹھے ہو عرب کے ایک شاعر کمال بشیر کا, انہوں نے عمرہ کیا اور حرم کی ان برکتوں سے انہوں نے بہت لطف پایا. تو انہوں نے ایک قصیدہ لکھا من واحد عمرہ, عربی زبان میں. عجیب ان کے جذبات, کیفیات, احساسات اس میں منعقد ہوتے ہیں, ریفلیکٹ ہوتے ہیں کہ کس محبت کے ساتھ انہوں نے عمرہ کیا. بہرحال ان کے کلام میں سے ایک دو شعر جو انہوں نے عربی میں کہے, کہتے ہیں وَأَنِلْ بَنِي شَرْوَتْ شَرْفَتْ تَوَعَفِ وَعِزَّهُ. اور مجھے ملی طواف کرنے کی عزت اور شرافت, یہ مجھے نصیب ہوئی. نالا کے نام وَأَنِلْ بَنِي شَرْفَتْ سبحان ربی لا یغید نوازہ. پاک ہے وہ ذات کہ جس کے احسانات بندے پر کبھی بھی کم نہیں ہوتے. مجھے عزت و شرافت ملی بیت اللہ کا طواف کرنے کی, اور پاک ہے وہ پروردگار کہ جس کے احسانات بندے کے اوپر کبھی کم نہیں ہوتے. وَأَنِلْ بَنِي شَرْفَتْ تَوَافِ وَعِزَّهُ سُبْحَانَ رَبِّي لَا جَغِيدُ نَوَالُهُ وَشَقَيْتُ شَوْقِي لِلْحَتِيمِ وَزَمْزَمِي. میں نے شفا پائی اپنے شوق کی حتیم میں عبادت کر کے اور زمزم کو پی کر. وَشَقَيْتُ شَوْقِي لِلْحَتِيمِ وَزَمْزَمِي وَالشَّوْقُ طَانَ عَلَى الْفُؤَادِ مَطَالُهُ. اور یہ شوق میرے دل پر اور زیادہ دراز ہو گیا, اور زیادہ گہرا ہو گیا میرے دل میں, اور زیادہ مضبوط سے عظمت ہو گیا میرے دل میں. وَمَقَامُ إِبْرَاهِيمَ قَدْ جَاوَرْتُهُ. اور وہ مقام ابراہیم کہ جس کی مجاورت, جس کی ہمسائیگی میں نے حاصل کی کہ اس کے پاس بیٹھ کے عبادت کی. ہمارے اقابر اتنی عبادت کرتے تھے کہ ایک بزرگ تھے علامہ زمخشری رحمت اللہ علیہ, عرب لوگوں نے ان کو جان اللہ کا لقب دے دیا تھا, اللہ کے گھر کے پڑوسی. اتنا تو ڈیرا ڈال کے بیٹھتے تھے نا رنگ. وَأَنِلْ بَنِي شَرْفَتْ تَوَافِ وَعِزَّهُ سُبْحَانَ رَبِّي لَا جَغِيدُ نَوَالُهُ وَشَقَيْتُ شَوْقِي لِلْحَكِيمِ وَزَمْزَمِي وَالشَّوْقُ طَالَ عَلَى الْفُؤَادِ مَطَالُهُ وَمَقَامُ إِبْرَاهِيمَ قَدْ جَاوَرْتُهُ وَلَهُ ثَنَاهُ وَقَارُهُ وَجَلَالُهُ. اور اس کے لیے بلندی ہے, وقار ہے اور بڑا جلال ہے. وَسَعِدْتُ فِي الْحَجْرِ الْكَرِيمِ مُقْبِلًا. اور حجرِ اسود کو بوسہ دینے کی سعادت بھی مجھے حاصل ہو گئی.
وقعدت بالحجر الكريم مقبلا ومجال اتجاهت دعاء مجاله. اللہ، تو دیکھو جن کے دل جاگ رہے ہوتے ہیں نا وہ پھر حرم کے ان اعمال سے کیفیات بھی محسوس کر رہے ہوتے ہیں. ہم بھی اپنے جاگتے دلوں کے ساتھ جائیں اور اگر دل آنے کے بعد بھی نہیں جاگے فَإِنَّهُ آدَمُ مِنَ الْمَصَائِبِ، بہت بڑی مصیبت یہاں آ کے بھی نہ جاگے. وہاں تو سوئے ہوئے تھے اس سے کہ دنیا کی چکچوند تھی، اٹریکشن تھی، یہ گلٹرنگ ورلڈ تھی، ہر طرف سے اپنی طرف کھینچنے والی چیزیں تھی. چھوڑ چھاڑ کے آ گئے تو سودا کر لیا ہم نے، یہاں آ کے اللہ سے مانگے اے مولا بیدار دل عطا فرما دیجیے، بے قرار دل عطا فرما دیجیے، سوز والا دل عطا کر دیجیے، اے اللہ ہمارے من کو زندہ کر دیجیے. بس اس محبت کے ساتھ جب ہم وہاں نماز پڑھیں گے، تلاوت کریں گے، دعائیں مانگیں گے، پھر آپ اپنے دامن بھر بھر کے جائیں گے. بلکہ اللہ رب العزت اتنا عطا کریں گے کہ آپ اس پر بس بس کریں گے، اتنا عطا کریں گے، بس بس کریں گے. اس لیے کہ ہر دینے والا اپنے مقام کے مناسب ہے. مثال کے طور پر کوئی صاحب اس عاجز سے کچھ مانگے تو یہ عاجز ممکن ہے ایک ریال، دو ریال، پانچ ریال دے دے گا اپنی حیثیت سے ہوتا. لیکن کسی ذرا امیر سے مانگے تو ہو سکتا ہے وہ سو ریال اس کو دے دے، کسی اور وزیر سے مانگے ممکن ہے ہزار ریال دے دے، اور اگر یہاں کے بادشاہ سے مانگے تو وہ تو صرف ملیون کی زبان جانتے ہیں، وہ حکم دے گا اس کو اتنے ملیون دے دو. تو دیکھو جیسے مقام بڑھتا گیا دینے کا پیمانہ بھی بڑھتا چلا گیا. کیا گمان کرتے ہیں اس مالک الملک کے بارے میں، لہو مقاليد السماوات والارض، آسمان اور زمینوں کی پوچھیا جس کے ہاتھوں میں ہے، جو خزانوں کا مالک ہے، اگر کوئی اس کے سر پر آ کر بیٹھے، دامن پھیلائے اور اس کے دامن کو اللہ جو ہے پکڑ کر یوں کہے مولا تیرا فقیر، تیرے در کا صاحب تیرے دروازے پر حاضر ہے، اے رب کریم در کھول دیجئے. یقیناً اگر دل سے یہ دعا نکلے گی اللہ رب العزت کی رحمت جو اس میں آئے گی اور پھر دینے والا بھی اپنے مقام سے مناسب عطا کرے گا. اور اللہ کی دین ہمیشہ زیادہ ہوتی ہے، مانگنے والے کا دامن ہمیشہ کھلا ہوتا ہے. ہم سے بس بس کرتے پھریں گے اتنا بہت تو مانگیں. بندے کا کمال مانگنا، آج بھی ظاہر کرنا، جھکانا اپنے آپ کو اللہ کے در پہ، مٹا دینا اپنے آپ کو، پھر اس کے بعد دیکھیے اللہ رب العزت کی طرف سے کیسی رحمت ہوتی ہے. تو بہرحال جہاں اور دنیا کی بہت ساری نعمتیں مانگیں گے، اللہ سے اللہ کو بھی تو مانگیے. بہت سارے لوگ ہوں گے، کوئی اللہ تعالیٰ سے بیٹا مانگے گا، کوئی کاروبار مانگے گا، کوئی اللہ تعالیٰ سے دنیا کا عہدہ مانگے گا، کوئی رزق حلال کے لیے کیا کیا مانگے گا، کوئی صحت مانگے گا، یہ سب چیزیں بھی مانگنی ہے. مگر ایک مقصود ہے جس سے ہٹ کر ہے، وہ کیا کہ اللہ سے اللہ کو مانگے، اللہ سے اے اللہ میں آپ سے آپ ہی بچا رہا ہوں، میں آپ سے آپ ہی بچا رہا ہوں، اللہ سے اللہ کو مانگ لیجیے. تو کسی نے کیا عجیب بات کہی، دن رات ماہ و سال سے آگے نہیں گئے، دن رات ماہ و سال سے آگے نہیں گئے، پر ہم تیرے خیال سے آگے نہیں گئے. لوگوں نے تجھ سے مانگا ہر روز کچھ نیا، ایک ہم تیرے سوال سے آگے نہیں گئے. اے اللہ روز آپ سے آپ ہی کو مانگتا ہوں، مجھے آپ چاہیے میرے مولا، محبت چاہیے،
آپ کی محبت چاہیے، مقصود زندگی مجھے چاہیے، اے اللہ مجھے اپنا بنا دیجیے. اور اس طرح جب بھاگیں گے تو اللہ اور رب العزت کی رحمت یقیناً ہم پر متوجہ ہوگی. چنانچہ ایک شاعرہ گزری ہیں، قرۃ العین طاہرہ، فارسی میں انہوں نے اپنا کچھ کلام کہا، مگر ان کا کلام ایسا اچھا تھا کہ علامہ اقبال نے جاوید نامے میں ان کے کچھ اشعار کو خود شامل کر کے اس کا ریفرنس دیا. کسی نے اس فارسی کے اشعار کا کچھ اردو ترجمہ اور شعر کا دوسرا حصہ فارسی اس کو ذرا بدلا، اور اس محبت کو اس نے اللہ کی محبت پر جذبہ کرنے کی کوشش کی، تو وہ بات بڑی عجیب بن گئی. چنانچہ انہی اشعار پر آج کا یہ بیان آج یہ ختم کرتا ہے. اس نے یہ کہا کہ اے محبوب، تیری محبت میں میں نے در در کی ہاتھ اٹھا لی، بہت مجھے ڈھونڈا، اب میرے دل کی حسرت یہ ہے کہ کوئی ایسا موقع ہو کہ میں آمنے سامنے بیٹھ کر تیرے سامنے اپنا حال دل بیان کروں. تو آج حجاج کسی کیفیت میں یہاں موجود ہے نا، کہ اللہ ہاتھ تھامتے پھر رہے ہیں تو پھر عرفات پہنچے، پھر رات و رات مزدلفہ چلے، وہاں سے ملا آئے، اللہ کبھی چنکریاں ماری، کبھی یہاں آ کر طواف زیارت کیا، تم بھی تو گھر بدر کی ٹھوکری کھاتے پھر رہے ہیں نا میرے مولا، کس کے لیے؟ تیری رضا کے لیے. اللہ تو عجیب وہ شعر لکھ ہوتے ہیں. چنانچہ کہنے والے نے کہا، تجھ سے اگر ہو گفتگو چہرہ بچہرہ روبرو، اللہ تجھ سے اگر ہو گفتگو چہرہ بچہرہ روبرو، میں اپنا غم بیان کروں نقطہ بنقطہ منہ برو، تجھ سے اگر ہو گفتگو چہرہ بچہرہ روبرو، میں اپنا غم بیان کروں نقطہ بنقطہ منہ برو، تیرے تیرا میرا آنکھوں کی راہ خون دل، تیرے تیرا میرا آنکھوں کی راہ خون دل، بدلا بدلا یم بیم چشمہ بچشمہ جو بجو، جامے جامے میں اپنے یوں شوق کو تیرے بن لیا، یہ جامے جا اپنے بدن کے کپڑے. تو کہنے والے نے کہا کہ جامے جامے اپنے یوں شوق کو تیرے بن لیا، میں نے اپنے کپڑوں کے تار تار میں تیری محبت کو شامل کر لیا، جامے جامے اپنے یوں شوق کو تیرے بن لیا، رشتہ برشتہ نق بنق بھاگا بھاگا پھو بپو، پایا نہ کچھ تیرے سوا دل پہ بہت نگاہ کی، اللہ یہ مقام ہمیں دے دے، پایا نہ کچھ تیرے سوا دل پہ بہت نگاہ کی، میں نے اپنے دل کو بہت کٹول کے دیکھا، کسی کونے میں کوئی غیر نہیں، میرے مولا کا دیکھ تو ہے، پایا نہ کچھ تیرے سوا دل پہ بہت نگاہ کی، صفحہ بصفحہ تے بتے پردہ بپردہ تو بتو، پھرتے ہیں صورت فقیر ہم تیری دید کے لیے، سائل پھر رہے ہیں، پھرتے ہیں صورت فقیر ہم تیری دید کے لیے، خانہ بخانہ در بدر کوچا بکوچا کو بکو، اللہ رب العزت اس سے لگ پھرت کے صدقے
ہمیں بھی اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دے اور ہمارے دلوں کو اپنی سچی محبت سے لبریز فرما دے, ایسا عشق عطا فرما دے کہ یہ دل اس دل سے بھر جائے. اللہ وہ دل دے جو تیرے عشق کا گھر ہو, دائمی رحمت کی تیری اس پہ نظر ہو. دل دے کہ تیرے عشق میں یہ حال ہو اس کا, محشر کا اگر شور ہو تو بھی نہ قبر. بآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.